الحمد لله رب العالمين الحمد لله الملك الحق المبين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته واهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير امه اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال تعالى فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون وقال تعالى يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس والله لا يهدي القوم الفاسقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم لغدوة في سبيل الله او روحة خير من الدنيا وما فيها وقال عليه الصلاة والسلام خير الناس من ينفع الناس وقال عليه الصلاة والسلام الخلق عيال الله او كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم دوستوں بزرگوں عزیز دینی ایمانی بھائیوں ایک مسلمان ہونے کے ناطے چاہے مرد ہو چاہے عورت سب سے پہلے ایک کلمہ پڑھنے والے کو اپنی حیثیت اپنے مقام کا تعین کرنا ضروری ہے آدمی خود پہچانے کہ وہ کس پوزیشن پہ کھڑا ہے آدمی خود پہچانے کہ وہ کس مقام پہ کھڑا ہے آدمی خود جانے کہ اس کا مقام اس کا مرتبہ اس کی حیثیت کیا ہے اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو دو جملوں میں بہت پیارے انداز میں کہا تھا کہ جو شخص اپنے آپ کا اکرام نہیں کرتا انسان بھی اس شخص کا اکرام نہیں کرتے جو شخص خود کی عزت نہیں کرتا لوگ اس کی عزت نہیں کرتے لوگ جو شخص خود کا احترام خود کا مقام نہیں سمجھتا لوگ اس کو وہ مقام وہ احترام کا درجہ نہیں دیتے من لا یکرم نفسہ لا یکرمہ اللہ اور جب لوگ اس کو اکرام کا درجہ نہیں دیتے تو اللہ بھی اس کو وہ مقام نہیں دیتا سب سے پہلے ایک مسلمان ہونے کے ناطے ایک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کے ناطے ایک قرآن پاک کو اپنی کتاب کہنے والا ہونے کے ناطے ہم کو اپنے مقام کو اور اپنی پوزیشن کو ایک مرتبہ دیکھنا پڑے گا جانچنا پڑے گا کہ وہ کون سی پوزیشن ہے جس پر قرآن نے ہم کو رکھا ہے اور وہ کون سی جگہ ہے جس پر اللہ نے ہم کو کھڑا کیا ہے جس طرح فوجوں اور سپاہیوں کی الگ الگ جگہیں ہوتی ہیں اور جس طرح پولیس اور شرطا کی الگ الگ جگہیں ہوتی ہیں اور ہر جگہ کے اعتبار سے ذمہ داری ہوا کرتی ہے ایک پولیس والا وہ ہوتا ہے جو ٹریفک سگنل پہ کھڑا ہوا ہوتا ہے اور بعض وہ ہوتے ہیں کانسٹیبل جن کو کسی کی چوکی داری کے لیے یا کسی کے گھر کے باہر پہرے داری کے لیے لگا دیا جاتا ہے بعض وہ ہوتے ہیں جن کو اس کے اوپر کے کچھ کام دیے جاتے ہیں پھر اوپر کے کچھ کام دیے جاتے ہیں کوئی ڈی وائی ایس پی ہوتا ہے کوئی ایس پی ہوتا ہے کوئی کلیکٹر ہوتا ہے
ہر ایک کو اس کی پوزیشن دی جاتی ہے اور ہر ایک کو اس کا مقام دیا جاتا ہے. یہی صورتحال فوجوں میں ہوتی ہے کہ کسی کو بارڈر کی ذمہ داری دی جاتی ہے تو کسی کو سائبر کی ذمہ داری دی جاتی ہے تو کسی کو پوزیشن کچھ اور دی جاتی ہے. کوئی کسی اپنے یونٹ کا کمانڈر ہوتا ہے تو کوئی کچھ ہوتا ہے کوئی کچھ ہوتا ہے. اسی طرح دنیا کے نقشوں کے اندر انسان مختلف پوزیشنز پر تقسیم ہے. ایک اسکول اگر چلتا ہے تو اس اسکول کے اندر کوئی مینجمنٹ کی پوزیشن پر ہے تو کوئی ہیڈ ماسٹری کی پوزیشن پر ہے, اور کوئی ٹیچر کی پوزیشن پر ہے تو کوئی کلرک کی پوزیشن پر ہے تو کوئی اس کے نیچے بھی کسی چپراسی کی پوزیشن پر ہے. اسی طرح کے دنیا کے جتنے انتظامات جتنے نظامات اور جتنا جو کچھ ہے ان ساروں کے اندر ہر انسان کی اپنی ایک پوزیشن ہے, اپنا ایک مقام ہے جس پر وہ کھڑا ہوا ہے. گھر کا بھائی اگر بڑا ہے یا گھر کی اگر پہلی بہو ہے تو اس کی جو پوزیشن ہے وہ دوسروں کے مقابل میں الگ ہو جاتی ہے. گھر کے بڑے بھائی کی جو پوزیشن ہے وہ دوسرے چھوٹے بھائیوں کے مقابل میں بدل جاتی ہے. اگر والد صاحب ہیں تو جو پوزیشن والد کی ہے والدہ کی ہے, بچوں کی شادیوں کے بعد نسلوں کے بڑھنے کے بعد یہ دادا اور دادی کی اور نانا اور نانی کی جو گھر کی پوزیشن ہے وہ پوتروں اور نواسوں سے مختلف ہے, وہ بیٹوں اور بھووں سے مختلف ہوا کرتی ہیں. ہر آدمی کی ایک اپنی جگہ ہے جس پر حالات نے اس کو کھڑا کیا ہے, جس پر زمانے نے اس کو کھڑا کیا ہے, جس پر اس کے شعبے نے اس کو کھڑا کیا ہے, جس پر اس کے انتظامات نے اور اس کے اپنی تحریکی اور اپنی سرگرمیوں نے اس کو کھڑا کیا ہے. اور یہ بات ہم بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ہر وہ مقام اور ہر وہ پوزیشن جس پر آدمی کھڑا ہے وہ دوسری سے مختلف بھی ہے, دوسری سے جدا بھی ہے. جو حیثیت باپ کی گھر میں ہے وہ بیٹے کی نہیں ہو سکتی ہے. جو حیثیت دادا کی گھر میں گھر کا خاندان کا مکھیا ہونے کے اعتبار سے وہ پوتروں نواسوں کی کبھی نہیں ہو سکتی. تو جس طرح انسان اپنی اکائیوں میں پوزیشنوں میں تقسیم ہے, فرد فرد اور سنگل سنگل پرسن کے اعتبار سے پوزیشنوں پہ تقسیم ہے, اسی طرح جب یہ سب مل کر ایک جماعت بنتے ہیں, یہ سب مل کر جب قوم اور ملت بنتے ہیں, اور جب یہ سب مل کر کسی مذہب کے ماننے والے بنتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی الگ الگ پوزیشنوں پر تقسیم کرتا ہے. اب یہ اکائیاں تھیں جو تقسیم ہوئی تھیں, یہ فرد تھے جو تقسیم تھے اپنی پوزیشن کے اعتبار سے, یہ ایک ایک شخص تھا جو تقسیم تھا پوزیشن کے اعتبار سے. لیکن جب اس سب سے معاملہ اوپر اٹھے گا تو بات بنے گی اسلام کی, اس سب سے معاملہ جب اوپر اٹھے گا تو بات بنے گی پوری ملت کی, اس سب سے معاملہ جب اور اوپر اٹھ کر دیکھا جائے گا تو پھر تقسیم ہوں گے ملت اور قوموں اور مذہبوں کے اعتبار سے. انسان ان چھوٹی چھوٹی اکائیوں میں تقسیم ہوتے ہوتے بڑی اکائیوں میں آدمی تقسیم ہوگا, پھر کہیں پر تقسیم آپ کو ملے گی زبان کی, کہیں پر تقسیم آپ کو ملے گی رنگ و نسل کی, کہیں تقسیم آپ کو ملے گی علاقہ واریت کی, کہیں تقسیم آپ کو ملے گی بولنے اور رہن سہن کے انداز کی, کہیں ایک ہی زبان کے بولنے والوں میں لہجوں کی تقسیم آپ کو ملے گی. یہ تقسیم ہے, یہ تقسیمیں ہیں الگ الگ. اور پھر یہ تقسیموں سے اوپر اٹھتے ہوئے یہ سب مل کر ملکوں کے اعتبار سے پوزیشن لیے ہوئے ہیں, اور ملکوں سے اوپر اٹھتے ہوئے یہ سب مل کر آخری جو پہلی تقسیم ہے وہ مذہب کے اعتبار سے مختلف ہے. یہ بہت چھوٹی مختصر انداز میں کی جانے والی تقسیم ہے جو مذہب کے اعتبار سے ہوتی ہے, کہ ایک طرف مسلمان ہو گئے, ایک طرف یہودیت ہو گئی, ایک طرف عیسائیت ہو گئی, ایک طرف ہندو مت ہو گیا, ایک طرف بدھزم ہو گیا, ایک طرف جینزم ہو گیا, اور ایک طرف اس کے علاوہ کے دوسرے مذاہب ہو گئے. سب الگ الگ تقسیم ہو گئے. اس تقسیم کے بعد اللہ تبارک و تعالی اس امت کو جس کی نسبت اللہ کی طرف ہے, جس کی نسبت قرآن کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, یہ ایک واحد قوم ہے, واحد ملت ہے, واحد انسانیت کا وہ مجموعہ ہے جس کے پاس وہ نعمت موجود ہے جو انبیاء علیہ السلام لایا کرتے تھے, وہ دولت موجود ہے جو دولتیں پچھلی قوموں نے گنوا دی, کہیں ضائع کر دیں, کہیں چور اچکوں نے ان کو خراب کر دیا.
یہ دولتیں یہودیوں کے پاس تھیں آسمانی کتابوں کی، نبی کی تعلیمات کی، لیکن وہ راستے میں کہیں چھوڑ کر آگے نکل گئے۔ یہ دولت بعد میں عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے عیسائیت کو دی گئی تھی، لیکن انہوں نے بھی اسے کہیں گوا دیا اور کسی صحرا میں اس کو گم کر دیا، اور یہ دولت پھر امت محمدیہ کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی، تو وہ اس پر آج بھی قائم ہے اور قیامت تک قائم رہنے کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے۔ اس ساری قوموں کے درمیان، پوری انسانیت کے درمیان، چونکہ یہ قوم جس نے اپنے آپ کو مسلمان کہا ہے، وہ قوم جس نے اپنے آپ کو کلمہ پڑھنے والا اور کلمے کا اقرار کرنے والا کہا ہے، وہ قوم جو عیسیٰ کو خدا نہیں مانتی، موسیٰ کو خدا نہیں مانتی، عزیر کو خدا نہیں مانتی، اور وہ قوم جو سورج کو، چاند کو، ستاروں کو، سیاروں کو، درختوں کو، پتھروں کو، بتوں کو، صنموں کو اور دنیا کی دوسری چیزوں کو خدائی کا درجہ دینے کو تیار نہیں ہے، بلکہ خدا کے ساتھ ادنا سی مشابہت کرنے کو بھی تیار نہیں ہے، بلکہ رتی برابر بھی خدا کے ساتھ ان میں سے کسی کے تأثر کو لینے کو بھی تیار نہیں ہے، اس قوم کا نام ملت، اس ملت کا نام ملت حنیفہ تھا، اور اس قوم کا نام قوم مسلم تھا، اس امت کا نام مسلمان تھا، اس کی نسبت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہونے سے وہ محمدی تھے۔ یہ ہے جن کے پاس یہ دولت باقی بھی ہے، جن کے پاس یہ نعمت باقی بھی ہے، اور جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نعمت سے ان ساری قوموں کے بعد نوازا ہے، اور اس نوازنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے دنیا کی دوسری قوموں کے مقابل میں اس امت کو ان کی پوزیشن بتائی ہے کہ یہ امت کس مقام کی امت ہے، آپ اور میں کس درجے کے انسان ہیں، آپ اور میں کس مقام اور کس حیثیت اور کیا ویلیو رکھتے ہیں دنیا کے اعتبار سے اللہ کے نزدیک۔ اللہ نے اس ویلیو کو بتایا ہے، تمہاری ویلیو کیا ہے، تمہاری قیمت کیا ہے، تمہاری حیثیت کیا ہے، اور اس ویلیو اور اس قیمت اور حیثیت کے اعتبار سے چاہے مرد ہو، چاہے عورت ہو، چاہے جوان ہو، چاہے بوڑھا ہو، چاہے پڑھا لکھا ہو، چاہے ان پڑھ ہو، چاہے عالم ہو، چاہے جاہل ہو، مجموعی اعتبار سے اس امت کے اس شخص کی ویلیو بتائی جا رہی ہے جو انتہائی درجے میں امتی کہا جا سکتا تھا، آخری باؤنڈری پر جس کو امت محمدیہ کا فرض سمجھا جا سکتا ہے، وہ شخص، اس کی ویلیو بتا کر اوپر والوں کی ویلیو سمجھنے کے لیے دعوت دے دی جا رہی ہے کہ اس کی ویلیو سمجھ لو تو اوپر والوں کی ویلیو اللہ کے پاس کیا ہے تمہیں سمجھ میں آئے گی۔ اور وہ کیا ویلیو کہی گئی تھی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، لا تقوم الساعة حتى يقال في الارض الله الله۔ ویلیو ہے ایک کلمے والے کی، مسلمان کی، مومن کی، کہ اس کی زبان سے اگر اللہ اللہ بھی نکل رہا ہے، ایک اللہ کی وحدانیت کا اقرار باقی پوری زندگی مذہب کے اعتبار سے دفن ہو چکی ہے، فنا ہو چکی ہے، اس کے پاس صرف ایک اور دو بنیادیں بچی ہیں، یہ جانتا ہے اس کا خالق اللہ ہے اور اس پیغام کو پہنچانے والا اس تک محمد ہے، اور محمد کیا ہے، ان کی تعلیمات کیا ہیں، ان کا مذہب کیا ہے، وہ کیا کہتے تھے، کس چیز سے منع کرتے تھے، کس چیز کو کرنے کو بولتے تھے، اس کو اس سے کوئی وابستگی نہیں، کوئی یہ جانتا نہیں، اس طرح جانتا ہے کہ محمد ہے اور اللہ ہے، بس اتنی نسبت ہے اس دین کے ساتھ اس کی، آخری باؤنڈری ہے، اس کے نیچے تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے، پھر وہ کسی اور ملت میں چلا جائے گا، پھر وہ دین سے ہٹ جائے گا، اتنا ہے، اور اتنا بھی اگر ہے تو اللہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس پورے نظام یونیورس کو چلاتے رہیں گے، ہم اس پوری کائنات کو باقی رکھیں گے اس کے اللہ اللہ کہنے تک، اور جس دن یہ مرے گا اور جس دن یہ چلا جائے گا ہم اس پوری کائنات کے نظام کو تباہ کر دیں گے۔ ویلیو اس شخص کی بتائی جا رہی ہے، مقام ایک اس شخص کا جو ادنا درجے کا شخص ہے، جس کو نماز سے سروکار نہیں ہے، جو پنج وقتہ نمازی بھی نہیں ہے، جو جمعہ کی جمعہ پڑھنے والا بھی نہیں ہے، جو عیدین کی عیدین پڑھنے والا بھی نہیں ہے، تو اب سوچو جو کم از کم عید کی نماز پڑھ لیتا ہو،
اللہ اور اس کے نبی کے اقرار کے ساتھ اس کا مقام کیا ہو، وہ کم از کم جمعہ پڑھ لیتا ہو اس کا مقام کیا ہو، وہ کم از کم پانچ وقت کی نمازوں کا اہتمام کر لیتا ہو اس کا مقام کیا ہو، وہ اگر زکوٰۃ بھی دیتا ہو تو اس کا مقام کیا ہو، وہ اگر صدقات نافلہ بھی دیتا ہو تو اس کا مقام کیا ہو، وہ اگر عمرہ اور حج بھی کر چکا ہو تو اس کا مقام کیا ہے، اور اگر وہ دین سنتوں کے اعتبار سے اپنائے ہوئے ہو تو اس کی حیثیت اللہ کے پاس کتنی بلند ہے۔ اس پرسن کی جو مسلم کہلاتا ہے ویلیو بتائی گئی، تمہاری یہ ویلیو ہے، تمہاری یہ حیثیت اور تمہارا یہ مقام ہے کہ تمہاری وجہ سے یہ زمین برابر غلے اگا رہی ہے، بارشیں برابر ہو رہی ہیں، فصلیں برابر نکل رہی ہیں، کائنات کا نظام برابر چل رہا ہے، سورج برابر دوڑ رہا ہے، چاند برابر دوڑ رہا ہے، ستارے برابر چمک رہے ہیں اور پوری کائنات کا نظام برابر چل رہا ہے۔ یہ ویلیو بتائی گئی ہے ادنا شخص کی، اور یہ ویلیو بتائی گئی ہے اس عام کلمے والے کی جس کی زبان سے صرف اللہ اللہ نکل رہا ہو۔ یہ ہے وہ مقام جس کو سب سے پہلے ایک مسلمان کو اپنے پورے یقین اور پورے عقیدے کی پختگی کے ساتھ سمجھنا پڑے گا کہ مجھے کس پوزیشن پہ رکھا گیا ہے، اور امت محمدیہ کو بحیثیت امت محمدی، یہ تو میں نے انتہا کہی ہے کہ قیامت نہیں آئے گی، تو ٹھیک ہے نظام دنیا کا اس کے خلاف ہو جائے گا، ہو سکتا ہے، لیکن بحیثیت امت محمدی کے، امت محمدیہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس پوزیشن پہ چھوڑا تھا وہ پوزیشن امت کی داعیانہ پوزیشن تھی، وہ پوزیشن امت کی نافعانہ پوزیشن تھی، وہ پوزیشن امت کی لوگوں کے نفع کے لیے اور لوگوں کے کام آنے کے لیے جد و جہد کرنے والی پوزیشن تھی، وہ پوزیشن امت کی لوگوں کی بے دینی پر رونے اور کڑھنے والی پوزیشن تھی، جو لوگوں کے جہنم میں جانے پر تڑپتی تھی، جو لوگوں کے روٹی اور ٹکڑے کے لیے تڑپتی تھی، جو لوگوں کی راحت اور آرام کے لیے تڑپتی تھی، یہ وہ پوزیشن تھی جس پر حضور نے صحابہ کو چھوڑا تھا۔ اور قرآن پاک نے مسلمانوں کے عروج، مسلمانوں کی ترقی، مسلمانوں کی سربلندی کو اس بنیاد کے ساتھ جوڑ کر کہا تھا کہ دیکھو اللہ نے بحیثیت امت محمدی کے فرد ہونے کے تمہیں جس مقام پہ کھڑا کیا ہے اس مقام کو پہچانو پہلے۔ کنتم خیر امہ اعلان کیا گیا ہے، تم بہترین امت ہو، بنائی گئی ہو، تم کو بہترین امت بنایا گیا ہے، اور کیوں بنایا گیا ہے؟ اخرجت للناس، اس لیے کہ تمہاری پوزیشن یہ ہے کہ تم انسانیت کے لیے نکالی گئی ہو، یہ ہے تمہاری پوزیشن، یہ ہے تمہارا اپنا مقام، یہ ہے تمہاری جگہ، کہ تم سائل نہیں ہو، تم مسئول ہو، تم مدعو نہیں ہو، تم داعی ہو، تم بھکاری نہیں ہو، تم سخی ہو، تم مانگنے والے نہیں ہو، تم دینے والے ہو، تم لٹانے والے ہو، تم عطا کرنے والے ہو، تمہارے پاس وہ غنیمت، تمہارے پاس وہ مال، تمہارے پاس وہ ذخیرہ، تمہارے پاس وہ دولت ایمان و اسلام کی ہے، کلمے کی ہے، جو تمہیں دنیا میں بھی چمکا دے گی، آخرت میں بھی چمکائے گی، آخرت کے خزانے جس کلمے اور جس دولت پر تمہارے قدموں میں فرشتے نچھاور کریں گے، اسی کلمے اور اسی دین کی بدولت دنیا کے خزانے بھی قدموں پر تمہارے غلام لا کر ڈالیں گے۔ یہ بات تھی، یہ وہ پوزیشن تھی جو امت مسلمہ کو بتائی گئی تھی، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس پر صحابہ کے مجموعی تعداد کو کھڑا کیا تھا، وہ اعلان کو اب یاد کرنا پڑے گا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع میں کیا تھا۔ 23 سالہ محنت کے کرنے کے بعد جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام پہ پہنچے تھے کہ آپ کا کام پورا ہو چکا تھا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے 125,000 صحابہ کے مجمع سے خطاب کر کے کہا تھا، وہ لوگوں کیا میں نے پہنچا دیا، هل بلغت یا ایها الناس، وہ لوگوں میں نے پہنچا دیا، سب نے کہا یا رسول اللہ آپ نے پہنچا دیا، بلا یا رسول اللہ، پھر کہا وہ لوگوں میں نے پہنچا دیا، ہاں حضور پہنچا دیا، وہ لوگوں میں نے پہنچا دیا، حضرت عمر کھڑے ہوئے یا رسول اللہ صرف پہنچایا نہیں آپ نے حق ادا کر دیا ہے،
اور اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف انگلی کر کے کہا اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد، اے اللہ تو گواہ رہنا یہ 125,000 کا مجمع کہہ رہا ہے کہ میں نے کام پورا کر دیا ہے، اے اللہ تو گواہ رہنا کہ میں نے اس تبلیغ کو جو دے کر تو نے بھیجا تھا میں نے کر دی ہے، اس دعوت کو جس کے ساتھ میں بھیجا گیا تھا میں نے اس کو مکمل کر دیا ہے، اور یہ کر کر خاموش نہیں ہوئے حضور۔ انہوں نے کہا پھر سنو لوگوں، الا فلیبلغ الشاہد الغائب، جو یہاں موجود ہے پوری دنیا کی ذمہ داری ان کے کاندھوں پہ میں ڈال رہا ہوں، پورے دنیا کے فرد فرد کی ذمہ داری ان کے کاندھے پہ ڈال رہا ہوں، پوری دنیا کی ہدایت اور پوری دنیا کو ظلم ستم اور امن و ظلم و ستم سے نکالنے کی ذمہ داری میں ان کے کاندھے پہ ڈال رہا ہوں، جو یہاں حاضر ہیں جن تک میری بات نہیں پہنچی ان تک اس بات کو پہنچائیں، اس لیے کہ ہو سکتا ہے تم حاضر لوگ سن کر اتنا فائدہ نہ اٹھا پاؤ جتنا جس تک تمہارے ذریعے سے پہنچے گی وہ اس دین کا اتنا کام کر لے۔ اور دعا دی، نظر اللہ امرأً سمع مقالتی فوعاها ثم اداها كما سمعها، اللہ اس کی زندگی کو سرسبز و شاداب کر دے، اللہ اس کی زندگی کو چین سکون راحتوں برکتوں سے بھر دے، اس کی زندگی میں امن و امان کو اللہ تعالیٰ گھسا دے اور گھسا کر بھر دے، جس نے میری بات سنی اس کو یاد رکھا اور جیسے سنا تھا ویسے دوسروں تک پہنچایا اور جیسے سنا تھا ویسے دوسروں تک اس کی دعوت دی، یہ دعوت تھی۔ اور اس کا وہ نتیجہ تھا کہ پھر صحابہ نے پلٹ کر نہیں دیکھا، اور پھر صحابہ نے اپنی زندگی کے مسائل کو نہیں دیکھا، اور پھر صحابہ نے اپنی زندگی کے حالات کو مشکلات کو آنے والی مصیبتوں کو نہیں دیکھا، پھر اس کے بعد جب کبھی جس کسی عنوان سے ان کو بلایا گیا اور جب کبھی جس کسی عنوان سے ان کو بھیجا گیا اور جب کبھی کوئی عنوان تبلیغ کا دعوت کا قوموں کی ہدایت کا ان کے سامنے آیا تو انہوں نے نہ اپنے بچوں کو دیکھا نہ بیوی کو دیکھا نہ اولادوں کو دیکھا نہ خاندانوں کو دیکھا نہ پکتے باغات کو دیکھا نہ آرام کو دیکھا نہ سہولتوں کو دیکھا، یہ اکیلے تھے تو بھی یہی کرتے تھے، اجتماعیت میں ہوتے تو بھی یہی کرتے، گھروں پہ ہوتے تو بھی یہی کرتے، سفروں میں ہوتے تو بھی یہی کرتے، جو شخص ان کو ملتا وہ مال غنیمت اس کو سمجھ کر اس کو اللہ کا دین پہنچانا اپنی ذمہ داری سمجھتے تھے۔ ایک ایک فرد کی ہدایت کے ساتھ، ایک ایک فرد کی دعوت کے ساتھ، ایک ایک فرد کو اس کلمے کے ساتھ جوڑنے کی فکر میں پھر یہ صحابہ چلے ہیں، اور ان صحابہ نے پھر اپنے گھروں کو چھوڑا ہے، 124,000 سے زائد یہ صحابہ، اور مکہ اور مدینہ کے سارے قبرستانوں کی تفصیلی ریکارڈنگ میں لا لو تو 10,000 سے بھی کم صحابہ کی قبریں مکہ اور مدینہ میں ملیں گی، باقی کے 124,000 کے 114,000 صحابہ پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، کوئی ہندوستان میں قبر بنا رہا ہے تو کوئی سندھ میں قبر بنا رہا ہے تو کوئی افریقہ میں قبر بنا رہا ہے تو کوئی حبشہ میں قبر بنا رہا ہے تو کوئی فلسطین میں قبر بنا رہا ہے تو کس کی قبر اردن کے پہاڑوں پر ہے تو کسی کی قبر یمن کے صحراؤں میں ہے تو کسی کی قبر عراق میں ہے تو کسی کی قبر افریقہ کے جنگلوں میں ہے، تو کوئی پورے کے پورے ان علاقوں کو پھاڑتے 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 آگے بڑھ رہا ہے، اور آگے بڑھ کر جب سمندر اس کے سامنے آ رہا ہے تو اپنے گھوڑے کو سمندر میں ڈال کر پانی اس کے سینے تک لے جا رہا ہے، اور لے جا کر پھر کہہ رہا ہے آسمان کی طرف دیکھ کر او میرے اللہ تو گواہ رہنا اس سمندر کی طاقت کی وجہ سے رکا نہیں ہوں، مجھے معلوم نہیں ہے آگے کوئی قوم بستی ہے، اگر معلوم ہوتا کہ آگے بھی کوئی قوم بستی ہے سمندر کے پار تو میں اپنے گھوڑے کی اس بے سر و سامانی کی فکر نہیں کرتا، اسی گھوڑے پر اس سمندر کے اندر سے گزر کر ان تک تیرے دین کی دعوت کو پہنچاتا۔ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ 94 سال کی عمر ہو چکی ہے،
فسر بشیرہ بشارت سنی تھی حضور سے کہ میری امت کی جو جماعت، میری امت کا جو لشکر قسطنطنیہ کو فتح کرے گا، اللہ تعالیٰ میری امت کی ایک جماعت ہوگی جو قسطنطنیہ کی طرف جائے گی اور اس کو فتح کرنے کی کوشش کرے گی، اس کا امیر، اس کی جماعت کے سارے افراد، اس کے لشکر کے جتنے فوجی ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت کر چکا ہوگا۔ 94 سال کی عمر میں جسم بوجھل ہو چکا ہے، ہڈیاں گل چکی ہیں، گوشت ہڈیوں سے الگ ہو چکا ہے اور صلاحیت اور طاقت کے اعتبار سے کمزور ہو چکے ہیں، بیماریوں نے گھیرا ہوا ہے اور اس حال میں نکل رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ حضور کا پیغام لے کر مجھے پہنچنا ہے، اور راستے میں جب ان کے صورتحال بگڑ رہی ہے، نزع کی کیفیت سامنے آ رہی ہے اور بالکل موت کے قریب ہو رہے ہیں، تو اپنے ذمہ دار اور اپنے امیر لشکر کو بلا کر کہہ رہے ہیں، دیکھنا، اس بات کا خیال رکھنا، میری موت اگر آج اور کل میں ہو جائے اور میں بعد میں تمہیں کچھ کہنے کے قابل نہ رہوں تو میری وصیت لکھنا، جہاں تک جا رہے ہو وہاں تک میری لاش کو لے کر چلتے رہنا، اور جہاں سے واپس ہونا تم نے طے کیا ہو وہاں میری قبر بنانا، یہاں میری قبر مت بنانا جہاں میں مرا۔ تو میں نے کہا، ایسا کیوں وصیت کرتے ہیں؟ آپ مرو گے یہاں اور آپ کو کہاں تک لے کر جائیں گے؟ کہا، جہاں تک چل سکے وہاں تک لے کر جانا۔ کہا، ایسا کیوں کہتے ہو؟ کہا، اللہ کے پاس حاضر ہوں گا تو اللہ سے کہوں گا، یا اللہ، تیرے نبی کے دین اور اس کی دعوت کے لیے میں ہاں تک زندہ رہا، اپنے جسم کے ساتھ چلا ہوں، اور جب مرا ہے تو وصیت کر کے آیا ہوں کہ جسم کو جس راہ میں چلایا ہے اسی راہ میں اب اس کی ناش کو بھی چلانا۔ اس راہ میں زندہ تھا تو بھی چلا، مردہ تھا تو بھی چلا، قسطنطنیہ کی فصیلوں تک یہ فوجیں پہنچی، کامیابی مقدر نہیں تھی، محمد الفاتح کے حصے میں وہ کامیابی مقدر اللہ نے کی تھی، تو قسطنطنیہ کی فصیلوں کے پاس ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفنایا گیا اور وہاں سے فوجیں واپس لوٹی۔ یہ وہ بنیادیں تھیں صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین جو دنیا میں چلے۔ دشت تو دشت ہے، صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، جس کو علامہ اقبال نے کہا تھا، سمندروں نے پھر ان کا راستہ نہیں روکا، صحراؤں نے ان کا راستہ نہیں روکا، جنگلوں نے ان کا راستہ نہیں روکا، پہاڑوں نے ان کا راستہ نہیں روکا، آندھی و طوفانوں نے ان کا راستہ نہیں روکا۔ ان کے سامنے اگر کوئی بات تھی تو وہ ایک بات تھی، اللہ کا دین، اللہ کے نبی کا لایا ہوا کلمہ، اللہ کے دین، اللہ کے نبی کا لائی ہوئی شریعت اور مذہب، اللہ کے دین کے ذریعے سے جو امن، جو سکون، جو راحت، جو آرام ہم کو ملا ہے، پوری انسانیت اس سے فائدہ اٹھانے والی بن جائے۔ یہی وہ بات تھی جس کو ربیع بن عامر نے رستم کے سامنے کہا تھا اور عجیب کیفیت میں کہا تھا۔ رستم کی دربار، رستم کے علاقے پر اسلام کی فوجیں کھڑی تھی، تو اس نے کہا، ان سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ سب نے مشورہ کر کر، بعض روایت تو مغیرہ ابن شعبہ اور بعض روایتوں میں ربیع ابن عامر، ان کو بھیجا کہ جاؤ رستم سے بات کرو۔ یہ قد کے اعتبار سے تھوڑے دبے ہوئے تھے، زیادہ لمبا قد نہیں تھا، یہاں تک حالت تھی کہ جو نیزہ اپنی کنور کو لگاتے تھے تو زمین پہ وہ رگڑتا ہوا چلتا تھا۔ یہ اس کے دربار میں جو شاہانہ دربار تھا، مخملوں کا فرش بچھایا ہوا تھا اور سارے کے سارے تعیش کے سامان وہاں رکھے ہوئے تھے، یہ پہنچے، انہوں نے اپنے خچر کو اس کے گاؤ تکیے سے باندھ دیا۔ انہوں نے کیا کر رہا ہے؟ یہ گاؤ تکیے، ریشم و مخمل کے گاؤ تکیے، گدھوں اور خچروں اور اپنے گھوڑوں کو باندھنے کے لیے نہیں ہے، انسانوں کے لیے۔ تو میں نے تو دیکھا تو باندھ دیا، اور جب اس نیزے کے ساتھ اور تلوار کے ساتھ چلے تو اس کے نیچے کی چبھن نے اس کے پورے فرش کو اور قالین کو پھاڑ دیا۔ اس کے دربار رستم وہ طاقت تھی اس زمانے کی کہ جس کا نام سن کر لوگ تھر تھر کرتے تھے، جو بیک وقت کئی کئی بہادروں کا مقابلہ کرنے کی طاقت رکھتا تھا، ایسا جنرل تھا ہرقل کا کہ اس کے مقابل میں آنا اور اس کے خوف اور دہشت سے نہ کپ کپانا یہ تو ممکن نہیں تھا۔ اور ایک ایسا صحابی جو ڈیل ڈول میں بھی بہت کوئی مضبوط بہادر اور پہلوان نہیں، بلکہ ڈیل ڈول میں بھی سیدھا سادہ ہے، وہ اس کے محل کی فرش پھاڑتا ہوا جا رہا ہے، اس کے تکیوں سے اپنے خچر کو باندھتا ہوا جا رہا ہے، اور اس کے سامنے کھڑے ہو کر، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ملا کر، اس کے سامنے کھڑے ہو کر اس کی ہر بات کا جواب دے رہا ہے۔
اس منظر کو دیکھ کر رستم پریشان تھا کہ آج تک جس دربار میں سر اٹھانے کی کسی نے ہمت نہیں کی ہے، اس دربار میں اتنی گستاخیاں، یہ عرب کا بددو کر رہا ہے، یہ عرب کا ایک معمولی کر رہا ہے، جس کے نیام کی تلوار بھی ایسی ہے کہ اس کا اوپر کا پتلا وہ ٹوٹا پھوٹا ہوا ہے، زنگ کھایا ہوا ہے، اور ہم ویل ٹیکنالوجی والے اور ویل ایجوکیٹڈ اس زمانے کے لوگ اور بہترین صلاحیتوں والے لوگ، کیا کیوں آئے ہو؟ رستم کا پہلا سوال تھا، کیوں آئے ہو؟ ربیع ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت اپنی طرف سے نہیں، پوری امت مسلمہ کی طرف سے ترجمانی کرتے ہوئے کہا تھا، اللہ ابتعاثنا، اپنی سوچ کو بدل دے پہلی فرصت میں، اور اپنے دماغ کو ذرا صحیح کر لے اور ٹھیک کر لے، ہم خود نہیں آئے ہیں، خدرو گھاس اور خدرو بیشرم کے درختوں کی طرح ہمارا معاملہ نہیں ہے کہ خود اگ گئے ہوں، جن کا کوئی مصرف نہ ہو، اللہ ابتعاثنا، اللہ نے ہمیں برپا کیا ہے، کیوں کیا ہے؟ سن، لنخرج من شاء من عبادۃ العباد الى عبادۃ رب العباد، تاکہ بندوں کو بندوں کی بندگی سے نکال کر اللہ کی بندگی میں ڈال دیں، وَمِن جَوْرِ الْأَدْيَانِ إِلَىٰ عَدْلِ الْإِسْلَامِ، دین کے نام پر ان پر جو ظلم ہو رہا ہے، ان کو حق سے جو گمراہ کر دیا گیا ہے، اسے نکال کر اسلام کی انصاف پر مبنی تعلیمات کی طرف بلانے کے لیے آئے، وَمِن ضِيقِ الدُّنْيَا إِلَىٰ سَعَتِهَا، اور تمہاری حکومتوں نے انسانوں پر زندگیاں جو تنگ کر دی ہیں، بھیجا کہ ٹیکسوں کو لگا کر، معاش کو ان کے توڑ پھوڑ کر، ان کی زندگیوں کو خراب کر دیا، ان کا مال ان کا مال نہیں، ان کی دولتیں ان کی دولت نہیں، غریب چکی میں پستا چلا جا رہا ہے، مالدار کھا کھا کر موٹا غبارے کی طرح ہوتا چلا جا رہا ہے، ہم اس ظلم و زیادتی سے نکال کر اسلام کی وسعتوں کی طرف، جہاں ایکویلٹی کی بات ہوتی ہے، جہاں پر مساویانہ حقوق کی بات ہوتی ہے، جہاں برابری کا درجہ ایک امیر کو بھی ہے، ایک مامور کو بھی ہے، ایک حاکم کو بھی، ایک محکوم کو بھی ہے، جہاں ہر انسان اپنا ایک مقام رکھتا ہے، اپنی حیثیت رکھتا ہے، ہر ایک کے حقوق ادا کیے جاتے ہیں، کسی کا حق اگر کوئی مارتا ہے تو پھر منصب، وزارت اور عہدے کی تفریق کے بغیر اس سے اس کا بدلہ دلوایا جاتا ہے، ہم ان اسلام کی وسعتوں کی طرف بلانے کے لیے آئے ہیں۔ آپ اور میں اس لیے برپا کیے گئے تھے، آج 1400 سال بعد بھی مسلمانوں کی ترجمانی ربیع ابن عامر کی ترجمانی والی ہونی چاہیے، آج 1400 سال بعد بھی مسلمانوں کا کوئی فرد، کوئی نوجوان، کوئی بوڑھا، کوئی لڑکی، کوئی لڑکا، کوئی عورت، کوئی ماں، کوئی بہن، کوئی بیٹی، کوئی بیوی، اس کی زندگی کا مقصود ربیع ابن عامر کے وہ جملے ہونا ضروری ہے، اگر وہ جملے ہیں تو اس نے اپنے مقام کو سمجھا ہے، اگر وہ جملے ہیں تو اس نے مقام کو سمجھا ہے، اور اگر وہ جملے نہیں ہیں تو یہ معاف کرنا وہ زبان بول رہا ہے جو زبان یہودیت کی اور عیسائیت کی زبان ہے، وہ زبان بول رہا ہے جو اسلام دشمن طاقتوں کی زبان ہے، اس کے مقابل میں دوسری زبان کیا ہے؟ اس کے مقابل میں دوسری زبان ہے میرا سکون، میری راحت، میرا آرام، میرا پیسہ، میرا گھر، میری بیوی، میرے بچے، میری دکان، میرا مکان، میرا کاروبار، میرا نفع، میرا فائدہ، میرے منافع، یہ وہ زبان ہے جو لادینیت کی زبان ہے، اسلام کی زبان یہ نہیں ہے، یہ زبان مادیت کی زبان ہے، اسلام کی زبان نہیں ہے، یہ زبان یہودیت کی زبان ہو سکتی ہے، یہ زبان عیسائیت کی زبان ہو سکتی ہے، یہ زبان کمیونسٹوں کی زبان ہو سکتی ہے، کمیونزم والوں کی زبان ہو سکتی ہے، سوشلزم والوں کی زبان ہو سکتی ہے، ہندو مت کی زبان ہو سکتی ہے، بدھزم کی زبان ہو سکتی ہے، جینزم کی زبان ہو سکتی ہے، اسلام کی زبان یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتی، جو صاف قرآن کہہ رہا ہے، کوئی معمولی ضعیف درجے کی روایت بھی نہیں ہے، قرآن کہہ رہا ہے، کنتم خیر امہ،
تم بہترین امت ہو، لیکن اس لیے نہیں ہو کہ دو کے بجائے چار آنکھیں تم کو دے دی ہیں اور ایک کے بجائے دو ناک تم کو لگا دی گئی ہیں، یا 32 دانتوں کے بجائے تم کو 64 دانت دے دیے گئے ہیں اور دو پیروں کے جگہ 10 پیر لگا دیے گئے ہیں، اور ایک عجوبہ تم کو بنا کر لوگوں کے سامنے زو کیا ایک جانور بنا دیا گیا. نہیں، کیوں ہو؟ اخرجت للناس، اس لیے کہ تمہیں پوری انسانیت کے درمیان چن کر انسانیت کے نفع کے لیے برپا کیا گیا ہے، نکالا گیا ہے ایک ایسے ماحول میں جہاں نفسہ نفسی کا عالم چل رہا ہو، میرا پیٹ، میرا جسم، میری زبان، میری دکان، میرا مکان، میری بیوی، میرے بچے کا گھر گھر لقا لگا ہوا ہو، جہاں ہر بازار میں یہی بات کی جاتی ہو، جہاں ہر دکان پر یہی بات کی جاتی ہو، جہاں ہر گھر میں اسی کا تذکرہ ہوتا ہو، جہاں ہر نکڑ اور چوراستے پر یہی غلغلہ اور ولولہ لوگوں کے دماغوں اور زبانوں پر چلتا ہو، جہاں پر پوری حکومتیں اسی عنوان سے چلتی ہوں، جہاں حکومت کے سارے ممبروں کے دماغ میں یہی سوچ ہو، ان ساروں کے درمیان تم کو چننے کا مقصد یہ ہے کہ تم ان سوچ پر ایک کاری ضرب مار کر ان کو بتاؤ کہ تمہاری دنیا میں آنے کا مقصد اپنی دکان، اپنا مکان، اپنا جسم، اپنی راحت و آرام نہیں ہے، بلکہ تمہارا دنیا میں آنے کا مقصد انسانیت کے نفع کے لیے کام آنا ہے، انسانیت کے کام آنا ہے. انسان اللہ کا کنبہ ہے، پوری انسان اللہ کا خاندان ہے، پوری انسان اللہ کی مخلوق ہے، اللہ کی رعایا ہے. اللہ کو وہ شخص بہت پسند ہے جو اس کے ساتھ سلوک کرتا ہو، رحم دلی کرتا ہو، انسانوں کے کام آتا ہو. ایسوں سے اللہ اپنے دین اور اپنے نظام حکومت و خلافت کے قائم کرنے کا کام لیتے ہیں، ایسوں سے لیتے ہیں اللہ کام. ہم کو اللہ نے اس پوزیشن پہ رکھا ہے دوستوں کہ ہم ایک داعیانہ کردار و صفات والی قوم ہیں، اور اس ملک میں خصوصاً اور پورے عالم میں عمومی طور پر جو کمزوری اس وقت ہم مسلمانوں سے ہے، اور اس ملک میں خصوصاً جس کمزوری کے ساتھ ہم زندگی گزار رہے ہیں، اور گزشتہ 70 سال میں جو زبردست قسم کی ہم سے لاپرواہی ہوئی ہے، وہ ہم نے اپنے داعیانہ مزاج کو اپڈیٹ نہیں کیا، اور ہم نے اپنی اس بنیادی ذمہ داری کی طرف توجہ نہیں کی، جس کی وجہ سے باطل طاقتوں کو موقع ملا، باطل طاقتوں کو چانس ملا، دشمن طاقتوں کو پورے کے پورے مواقع میسر آئے کہ وہ آپ کے خلاف، آپ کے دین کے خلاف، آپ کے نبی کے خلاف، آپ کی تہذیب کے خلاف، آپ کی شریعت کے خلاف، ان لوگوں کا جن کا دماغ سادہ تھا، صاف تھا، نیوٹرل تھا، ان کے دماغوں میں زہر بھرے، ان کے دماغوں میں دشمنیاں بھرے، ان کے دماغوں کے اندر گندگیاں اور خباستیں بھرے، اور وہ مستقل کام کرتے کرتے اس مقام پر آئے ہیں کہ انہوں نے یہ بھر دیا ہے، یہ دماغ میں ڈال دیا ہے، میڈیا کے ذریعے سے، گھر گھر کی ان کی میٹنگز کے ذریعے سے، گھر گھر کی ان کی بات کے ذریعے سے، ان کی اپنی سپیچ کے ذریعے سے، بھاشنوں کے ذریعے سے، سیاست کے ذریعے سے، اور اس سارے معاملے میں کہیں نہ کہیں اور جانتے نہ جانتے اور شعوری اور لاشعوری طور پر جو زبردست قسم کی غفلت اور لاپرواہی ہم سے مجموعی طور پہ ہوئی ہے، وہ ہم نے اس عنوان کو اپنے ساتھ نہیں جوڑا ہے. یہ ہے بنیاد، اور مفسرین نے بہت صاف کہا ہے اخرجت. اب اس پر غور کرنا، اخرجت کے معنی نکالی گئی، للناس لوگوں کے لیے، تو لوگوں کو مارنے کے لیے، لوگوں کو بھگانے کے لیے، لوگوں کو ستانے کے لیے، لوگوں کو پریشان کرنے کے لیے بہت کچھ معنی ہو سکتے ہیں. لیے کسی بھی معنی میں آ سکتا ہے، لام عربی کے اندر کسی بھی معنی میں آ سکتا ہے، اور جمہور مفسرین نے اور صحابہ نے اس کی تحدید کی ہے، للناس کا مطلب یہ سب نہیں ہے بلکہ لوگوں کے نفع کے لیے ہے اس کا مطلب. تم لوگوں کو نفع پہنچانے کے لیے برپا کی گئی امت ہو، لوگوں کے کام آنے والی امت ہو، لوگوں کے لیے تڑپنے اور کڑھنے والی امت ہو، لوگوں کی ہر لائن کی فکر کرنے والی امت ہو.
اپنے سے پہلوں کو دیکھو، صحابہ کو دیکھو، نبی کو دیکھو، تمہارا نبی کس مزاج کے ساتھ زندگی گزار کر گیا ہے، صحابہ کا دیکھو ان کا طریقہ حیات طرز زندگی کیا تھا، بڑے بڑے اولیاء کو دیکھو ان کی زندگی کی ساری کوششوں کا محور اور ساری کوششوں کا بنیادی مقصود کیا تھا۔ نبی کو دیکھو تو کبھی آپ کو وہ طائف میں مار کھاتا نظر آئے گا، کبھی وہ منا کی گھاٹیوں میں دھتکارا جاتا نظر آئے گا، کہیں وہ مکہ کی گلیوں میں کوئی تھوک رہا، کوئی مٹی ڈال رہا، کوئی گالی دے رہا، اس منظر میں نظر آئے گا۔ وہ کیا دیوانہ تھا نعوذ باللہ، وہ کیا پاگل تھا، مجنو تھا، جو اپنی عزت کو لوگوں کے ہاتھوں میں لے جا کر اس کی دھجیاں اڑا رہا تھا۔ ایک ایسا شخص جو 40 سال عزت کی زندگی گزار چکا ہو، جس کو اس کی سوسائٹی والے، اس کے علاقے والے، اس کے شہر والے امین و صادق کہہ کر پکارتے ہو، جس کی عزت پر آج تک کسی نے انگلی نہیں اٹھائی ہو، جس کی بات پر آج تک کسی نے انگلی نہیں اٹھائی ہو، ایسا شخص اپنی عزت کو بچانے کے لیے کیا کچھ نہیں کرتا ہے۔ ایسے لوگ اپنی عزتوں کو بچانے کے لیے کیا کچھ نہیں کر گزرتے ہیں، کتنے حق سے اپنے سر کو جھکا کر گزر جاتے ہیں، کہ صرف اس لیے کہ ہماری عزت تو چل جائے گی، ہمیں نہیں پڑنا ان جھمیلوں میں۔ ایسا شخص اور 4 سال اور 5 سال کی عزت نہیں ہے، 40 سال کی زندگی کی عزت ہے۔ وہ اپنی اس عزت کو لے کر ایک ایک کی چوکھٹ پہ جا رہا ہے اور کہہ رہا ہے، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے میرے اللہ کے بندے، اللہ کو رب، مجھے نبی مان لے، کامیاب ہو جائے گا، کامیاب ہو جائے گا۔ او طائف والوں مان لو، او مینا والوں مان لو، او ثقفیوں مان لو، او قیسیوں مان لو، او اوسیوں مان لو، او قریشیوں مان لو، او بنو ہاشم مان لو، او بنو عبد مناف مان لو، او بنو امیہ مان لو۔ اور اس کے مقابل میں جو جواب سامنے سے آ رہا تھا، آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہوں گے، سنا ہوگا کہ کیا جواب تھا، کہہ رہا جا تیری دونوں بیٹیوں کو طلاق دیا ہے میں نے اگر تو یہ کام نہیں چھوڑتا ہے، کہہ رہا ہے روزانہ تو اس راستے سے جاتا ہے تو یہاں کاٹے بچھایا کروں گی اور کچرا تیرے گھر میں ڈالا کروں گی، کہہ رہا ہے تبن لکا یا محمد، چچا کہہ رہا ہے محمد برباد ہو، بدماش تو نے یہ کیا کیا۔ کوئی کہہ رہا ہے دیکھو اس کے بیٹے مر رہے ہیں، اس کی نسل نہیں چلے گی تو دعوت کہاں سے اس کی چل سکے گی، اس کی بیٹیوں کو طلاق ہو رہا ہے تو اس کا گھر برابر نہیں چل رہا ہے تو اس کی دعوت کہاں سے چل پائے گی، یہ دیکھو مار کھا رہا ہے اور اس کے مارنے والے مار کھا رہے ہیں، اور اس کا مذاق مدینہ مکہ کے اندر حرم کے سامنے اٹھایا اڑایا جا رہا ہے، اس پر ٹھٹے مارے جا رہے ہیں، یہ گزرتا ہے تو اکن انکھیوں سے اشارہ کر کر اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے، اس کے اوپر فقرے کسے جاتے ہیں، اور اس کو مجنون، اس کو ساحر، اس کو کاہن کہا جاتا ہے، اسے شاعر کہا جاتا ہے، اس کی بات کو قبول نہیں کیا جا رہا ہے۔ یہ سب کیوں تھا، یہ سب کس لیے تھا؟ اس لیے تھا کہ یہ امت اپنے نبی کے مقام کو سمجھ کر اس کے پیچھے چلے۔ ہم نے پیسوں کے لیے لوگوں کی مار کھائی ہے، حقوق کے لیے پولیس کے ڈنڈے کھائے ہیں، حقوق کے لیے لوگوں کے مار در برگر کی ٹھوکریں کھائی ہیں، اپنے حقوق اور اپنی ضرورتوں کے لیے ہم نے کتنوں کے تانے سہے ہیں، کتنوں کی ملامتیں سہی ہیں، کتنے کی گالیاں سہی ہیں، لیکن کاش کہ یہ امت کبھی اللہ کے پیغام کو سنانے میں گالیاں سنتی، نبی کے پیغام کو سنانے میں گالیاں سنتی۔ یہ مرتی اس لیے نہیں کہ یہ گوشت کھاتی ہے اور یہ سبزی نہیں کھاتی ہے، یہ مرتی، اس کے نوجوان مرتے اس بنیاد پر کہ یہ کسی کو اللہ کی دعوت دے رہے تھے اور نبی کی طرف بلا رہے تھے۔ اللہ کا نظام غیبی ان کے لیے حرکت میں، خدا کی قسم آ جاتا، خدا کی قسم آتا۔ لیکن یہ زرزلیل ہے اپنے وعدوں کے لیے، یہ مار کھا رہی ہے اپنے مقام کے لیے، یہ مار کھا رہی ہے گوشت کھائے نہ کھائے کے نام پر، یہ مار کھا رہی ہے رہے گی کہ نہیں رہے گی کے نام پر، اس بنیادی مقام کو جس پر اللہ نے ان کو کھڑا کیا تھا۔ وہ دعوت اور اس کی ذمہ داری تھی، ایک ایک فرد کی ہدایت کے لیے فکر کرنا تھا، یہ کہیں نہ کہیں امت نے چھوڑ رکھا ہے۔
مجموعی امت نے چھوڑ رکھا ہے. چیدہ چیدہ کہیں کہیں محنتیں ہیں, چیدہ چیدہ کچھ کچھ لوگ ہر محلے اور بستی کے اندر ہیں جو کچھ نہ کچھ نقالی اور کچھ نہ کچھ نقص قدم پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں. شاید نظام چل رہا ہو, شاید کائنات اللہ تعالیٰ کا کائنات کا نظام ان کی ان ہلکی پھلکی کوششوں سے چلا ہوا ہو, سدھرا ہوا ہو. لیکن اگر مجموعی طور پر امت سوچے, ہر فرد سوچے, میری ذمہ داری ہے کہ ایک ایک فرد کو دین کی طرف کھینچوں. میری ملاقات مسلمان سے ہوتی ہے تو اس کو دین کی دعوت دو. میری ملاقات کسی پٹیل سے ہوتی ہے, دیشمکھ سے ہوتی ہے, راؤ سے ہوتی ہے, کوئی یادو سے ہوتی, میری ملاقات کسی فلا سے ہوتی ہے, چنا سے ہوتی ہے. روز کا اٹھنا بیٹھنا, روز کا کھانا پینا, روز کی چائے بسکٹ, روز کی بات چیت, کبھی میں نے اللہ کا تعارف بھی کرایا, کبھی میں نے اللہ کون ہے بھی بتایا, کبھی میں نے نبی کون ہے بھی بتایا. مولانا علی میاں رحمتہ اللہ علیہ فرما رہے کہ تم جس قوم کے ساتھ ہو وہ قوم اتنی تمہاری تعلیمات سے غافل اور بے حس ہے کہ ان کے ساتھ سفر میں ٹرین میں ایک سمجھدار آدمی نے کہا تھا کہ علی میاں, یہ اکبر کا کلمہ تم کیوں پڑھتے رہتے ہو؟ اکبر سے تمہیں اتنی محبت ہے کیوں؟ اکبر سے اتنا تعلق ہے کیوں؟ مغلوں کے اور بھی تو بادشاہ گزرے ہیں, یہ اکبر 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 کی سزا کیوں لگاتے ہو؟ مولانا علی میاں نے کہا تھا کہ کس بات پر آپ یہ کہہ رہے ہو؟ کہا ہر مسجد سے روزانہ پانچوں ٹائم اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کر اکبر کے نعرے بلند کیے جاتے ہیں, اکبر سے تمہیں اتنی محبت ہے کیوں؟ یہ حال ہے اس قوم کا جس کو یہ نہیں معلوم کہ یہ اکبر اللہ کا نام اس کی صفت ہے, یہ کسی بادشاہ کا نام نہیں پکارا جا رہا ہے. میرے دوستوں, اس مخصوص حالات میں اپنے فردوں کو گناہوں سے بچانے کی ذمہ داری جس مجمع کے ساتھ جڑو اس کو اللہ کی طرف جوڑنے کی ذمہ داری, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے, دکان پر مکان پر بیٹھک میں نکڑ پر چوراستے پر گلی میں شاہراہ پر جہاں دیکھو یہ گفتگو کا عنوان بنانے کی ضرورت ہے. صحابہ کا مزاج یہ تھا, صحابہ کا مزاج یہ تھا, ان کی گفتگووں کا عنوان یہ تھا. ایک ایک فرد کی فکر میں روتے اور تڑپتے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے یہودی کا جنازہ گزر رہا ہے اور حضور کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں. صحابہ کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ انہا جنازت یہودی, اللہ کے نبی یہودی کا جنازہ ہے, کیوں روتے ہو؟ کہا ایک جان جہنم میں جاری ہے, نبی نہیں روئے گا تو کون روئے گا, کون روئے گا؟ گھر کا باپ بغیر کلمے کے جا رہا ہے, گھر کا بھائی بغیر کلمے کے جا رہا ہے, گھر کا بیٹا بغیر دین اور دین کے سنتوں کے جنازے نکال کر قبر میں جا رہا ہے. اس کے بھائی کو اس کی فکر نہیں, اس کے باپ کو اس کی فکر نہیں, تو یہ امت غیروں کی فکر کہاں سے کرے گی؟ میرے دوستو, دعوت کے مقام پہ ہم کو رکھا تھا اور کہا تھا کہ تم للناس نکالے گئے ہو لوگوں کے نفع کے لیے. لوگوں کا پہلا نفع ہے کہ ان کو ان کے خالق سے جوڑ دیا جائے, ان کو ان کے مالک سے جوڑ دیا جائے, ان کو ان کے لیے تڑپنے والے نبی محمد سے جوڑ دیا جائے, یہ سب سے پہلا نفع ہے. پھر وہ کلمے والا ہو غیر کلمے والا ہو, جو اللہ سے کٹا ہوا ہے, جو نبی سے کٹا ہوا ہے, جو دین سے کٹا ہوا ہے, اس کو اس دین سے اور اس اللہ سے اس نبی سے جوڑ دیا جائے. اس کام کے کرنے والا اور یہ بنیادوں کو لے کر چلنے والا, قدم قدم پر اللہ نے وہ بشارتیں رکھی ہیں, قدم قدم پر وہ وعدے اس کے لیے اللہ نے طے کیے ہیں کہ جس کا وہم و گمان بڑی بڑی عبادتوں پہ نہیں ہو سکتا ہے, بڑی بڑی عبادتوں پہ نہیں ہو سکتا. عمروں پر وہ ثواب نہیں ملے گا, حج پر وہ ثواب نہیں ملے گا, روزوں پر وہ ثواب نہیں ملے گا. ثواب ملے گا اپنی جگہ پر ہے, جتنا ثواب ایک اللہ سے بھٹکے ہوئے کو اللہ سے جوڑنے پر ملے گا. صاف روایتوں کی بنیاد پر میں اتنی جرات کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں, روایتوں کی بنیاد پر. عبداللہ ابن مبارک رحمتہ اللہ علیہ, ابن کثیر نے واقعہ لکھا ہے, چلو سنا دو. عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ محدث اعظم ہیں, امام بخاری کے استاذ ہیں. اب سوچ سکتے ہیں کس درجے کا عالم ہوگا. ساری حدیث کی سندیں عبداللہ ابن مبارک پر جا کر جڑتی ہیں, اس درجے کے. لیکن وہ 6 مہینے حدیث کا درس دیتے تھے
اور 6 مہینے اللہ کی راہوں میں نکل کر لوگوں کو اسلام اور ایمان کی طرف لانے کی فکر کرتے تھے۔ ان کے زمانے کے ایک بزرگ تھے فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ، ان کا معمول تھا مستقل حرم میں بیٹھ کر عبادت کرتے تھے، مکہ میں یا مدینہ میں، مکہ میں یا مدینہ میں۔ انہوں نے خط لکھا عبداللہ بن مبارک نے فضیل بن عیاض کو اور کہا، یا عابد الحرمین لو ابصرتنا لعلمت انک فی العبادۃ تلعب، او حرم کی عبادت کرنے والے، او مکہ اور مدینہ میں سجدے اور طواف کرنے والے، اللہ کی راہوں میں اللہ نے کیا اجر رکھا ہے، اگر تجھے پتا چل جائے تو تجھے تیری عبادتیں کھیل کود نظر آئیں گی، کھیل کود نظر آئیں گی، تو کھیل کود کر رہا ہے بچوں کی طرح۔ جو اللہ نے یہاں پر رکھا، رو لمبی ان کا قصیدہ ہے جس نے کہا تھا، رہج السناب کی لکم والغبار والغبار رہج السناب کی والغبار الاطیب لنا، تمہارے لیے حرم کی خوشبودار معطر فضائیں مبارک ہو، تمہارے پاس رکھو حرم کی مبارک فضاؤں کو، ہمیں اللہ کی راہ کا گرد و غبار اللہ نے مبارک کر دیا ہے۔ بنیاد تھی، عبداللہ بن مبارک جیسا آدمی کہہ رہا ہے، میں کہتا تو چلو ٹھیک ہے اشکال ہو جاتا، کوئی دوسرا کہتا تو چلو اشکال کی کوئی بات ہوتی، امام بخاری کا استاد اس بنیاد کو سمجھ کر کہہ رہا ہے، یہ بنیاد ہے، لوگوں کے نفع کے لیے چلو پھرو، لوگوں کے کام آنے کا نظام بناؤ، اس لیے کہ اللہ نے اس دنیا میں ایک ضابطہ رکھا ہے کہ اس دنیا میں باقی وہ رہے گا جو نافع بن کر زندگی گزار رہا ہوگا۔ بقائے انفع کا بے لاگ قانون اللہ کا چلتا ہے، بقائے انفع جو نفع بخش، جو نفع پہنچا رہا ہے وہ باقی رہے گا، جو نفع نہیں پہنچا رہا ہے، 1000 سندوں 1000 ڈگریوں 1000 صلاحیتوں 1000 عہدوں کے باوجود اللہ اس کو مٹا دیتے ہیں زمین سے، نافع باقی رہتا ہے، غیر نافع ختم ہو جاتا ہے، مٹا دیا جاتا ہے اور بھلا دیا جاتا ہے، امت باقی رہے گی نافع بن کر چلنے پر، امت مٹے گی جب یہ نافع بننا بند کر دے گی۔ یہ امت تھی جو خود نہیں کھاتی تھی دوسروں کو کھلاتی تھی، یہ امت تھی جس کے واقعات تھے کہ ان کے رات کا پڑوسی اپنی بیوی سے مشورہ کیا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے ایک آدمی کا کھانا ہے اس کے علاوہ کسی کا نہیں ہے، چراغ بجھا دینا، تو بھی ہاتھ بڑھانا میں بھی ہاتھ بڑھاؤں گا، مہمان سمجھے گا کہ ہم دونوں کھا رہے ہیں، ہم کھائیں گے نہیں صرف کھانے کی ایکٹنگ کریں گے، سارا کھانا مہمان کو کھلاتے رہیں گے۔ یہ تھی امت۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں سیلاب آیا اور سیلاب سے عراق و یمن کا ایک علاقہ زبردست تہس نہس ہو گیا، معلوم کیا انتظامات کی ایک فرد کی جان نہیں جانی چاہیے، کسی کا نقصان نہیں ہونا چاہیے، سیلاب چلا گیا، پورا کا پورا معاملہ تھم گیا، کارگزاری لی تو معلوم ہوا کہ کوئی انسان کی تو جان نہیں گئی، ایک کتا مرا ہے صرف اس سیلاب کے اندر۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہچکیاں نکل گئیں اور کہا، عمر اللہ کو کیا جواب دے گا، تو امیر تھا، تیری مملکت میں کتا مرا ہے۔ یہ تھا یہ بنیادیں تھیں میرے دوستوں۔ ہم مفاد پرستی کی طرف اس مادیت کی وجہ سے جا رہے ہیں، عبادتوں میں مفاد پرستی آ گئی، میں نماز کو آ رہا ہوں تو دوسروں کو میں لانے کو تیار نہیں ہوں، میں ایک نیک عمل کر رہا ہوں تو دوسروں کو بولنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ جہاں یہ انسانیت کا پہلا نفع ہے کہ لوگوں کو اللہ سے جوڑ دیا جائے، چلتے پھرتے بیٹھتے اٹھتے اپنی گفتگو کا عنوان بنائے، اللہ نے جس کو جن صلاحیتوں سے نوازا ہے ان صلاحیتوں کو اس کام کے اوپر لگا دے اور کھپا دے، اللہ ان کا نظام اللہ تعالیٰ اپنے سے بھی جوڑ دے گا اور مخلوق سے بھی جوڑ دے گا۔ میں ایک حدیث قرآن کی ایک آیت کی بنیاد پر یہ بات کر رہا ہوں، عجیب آیت ہے، یا ایھا الرسول، آپ اس منظر نامے میں جس ملک کے اندر ہم NRC اور CAA کے عنوان سے پریشان ہیں، اس منظر نامے میں اس آیت کو دیکھو اور اپنی ذمہ داری کو دیکھو، یا ایھا الرسول، اے رسول، اے نبی محترم، بلغ ما انزل الیک من ربک، تبلیغ کرو اس دین کی جو اللہ نے تمہیں دیا ہے، وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، یاد رکھنا یہ کام تم نے اگر نہیں کیا، اللہ کے پاس کسی کی رشتہ داری نہیں ہے، اللہ کے پاس کسی کی یاری نیاری نہیں ہے، آپ اس کام کے نہ کرنے والے لکھ دیے جاؤ گے ہمارے پاس۔ اور اگر آپ کو لوگوں کا ڈر ہے،
کوئی آپ کو مارے گا، کوئی آپ کی جان لے لے گا، کوئی آپ کو تباہ کر دے گا، آپ کے بچوں کو ہلاک کر دے گا. آگے فوراً کہا واللہ یعصمک من الناس، اللہ لوگوں سے آپ کی حفاظت کر دے گا، لوگوں کے مکر سے اللہ آپ کی حفاظت کرے گا. آج لوگوں کے مکر کے لیے آپ احتجاج کر رہے ہو، میں نہیں کہتا نہ کرو، کرو ٹھیک ہے، ایک ضابطے کی چیز ایک سیکولر ملک کے اندر ضرور کرنے کی جو چیزیں ہیں آپ کرو، لیکن آپ ان قرآنی بنیادوں کو بھی دیکھو جس کی طرف اللہ علاج مرضوں کا بتا رہا ہے، اب ان کو بھی تو دیکھو. آپ اس ملک میں اس لیے پریشان ہیں کہ ہماری حفاظت کون کرے گا، یہ بل لاگو ہو گیا تو ہماری حفاظت کیسے ہوگی، ہماری جان و مال اور املاک کی حفاظت کیسے ہوگی. اللہ کہہ رہے تم دعوت کی بنیادوں پر کھڑے ہو جاؤ، اللہ تمہاری حفاظت کا غیبی نظام قائم کر دے گا. قرآن کہہ رہا ہے، میں نہیں کہہ رہا، قرآن کہہ رہا ہے. اور اس وقت حال اچھا بنا ہوا ہے، میری گفتگو کے لیے اس لیے بھی عنوان آج تھا، اس وقت ایک اچھا ماحول بنا ہے، اس شر کے اندر یہ خیر کا پہلو ہے. دوسرے مذہب والوں کے دماغوں کے اندر جو گندگیاں بھری گئی تھیں، کم از کم اس ایک عنوان نے ان سے ہٹا کر لوگوں کو قریب کیا ہے. آج آپ ایک پلیٹ فارم پر ایک سکھ کو بھی دیکھ رہے ہیں، ایک ہندو کو بھی دیکھ رہے ہیں، ایک مسلم کو بھی دیکھ رہے ہیں، سارے مذاہب آپس میں ایک دوسرے کے قریب قریب ہیں، لوگ آپس میں ایک دوسرے کے قریب ہیں. اس سے بہترین وقت اور کوئی نہیں ہو سکتا ہے، اس سے اچھا موقع اور کوئی نہیں ہو سکتا ہے. اپنی ذمہ داری کو سمجھیں، اپنی ذمہ داری کو سر پر کفن کی طرح باندھیں، اپنے کام اس کی حساسیت اور اس کی معنی خیزیت کو اور اہمیت کو سمجھیں، اور اس کو بنیاد بنا کر ہر فرد امت اپنے ذات سے، ایک نوجوان اپنی ذات سے، ایک بوڑھا اپنی ذات سے، میں نہیں کہتا آپ کو تحریک بناؤ تنظیم بناؤ اس کے چکروں میں مت پڑو، اپنی ذات سے بنیاد بنا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت لگا کر آگے بڑھ جاؤ کہ مجھے یہ کرنا ہے، میرا یہ فرض منصبی ہے، میں دنیا دین کی دعوت لوگوں کو پہنچاؤں گا، میں کالج میں ہوں وہاں پہنچاؤں گا، ہوٹل میں ہوں وہاں پہنچاؤں گا، جس لائن سے، جس راستے سے، جس طریقے سے ہوں میں پہنچاؤں گا. یہ اگر ہم نے کر لیا، تو پہلا وعدہ قرآن کہہ رہا اللہ تمہاری حفاظت کرے گا، اور دوسرا وعدہ ہے کہ جب دعوت کی محنتیں ہوتی ہیں تو اللہ مدعو قوموں کی کایا پلٹ کے بتا دیتا ہے، اللہ پلٹ کے بتاتا ہے. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.